السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، پہلی شے جسے اس امت سے اٹھا لیا جائے گا وہ حیا اور امانت ہے، پس تم ان دونوں چیزوں کا اللہ تعالیٰ سے سوال کیا کرو. والسلام علیکم ورحمت اللہ.